دبئی کی تعمیر سہرہ سے ایک علمی شہر تک کا سفر السلام علیکم دوستو آج ہم ایک ایسی کہانی سنیں گے جو شاید آپ کے خوابوں کو نئی سمیت دے ایک ایسی کہانی جو بتاتی ہے کہ اگر انسان کے اندر ہمت اور حوصلہ ہو تو صحرا میں بھی گلستان بنا سکتا ہے یہ کہانی ہے دبئی کی ایک وقت جب تھا جب دبئی صرف ایک ریگستان تھا دور دور تک ریت کے ٹیلے نظر آتی تھی نہ کوئی اونچی عمارت نہ کوئی جدید سہولت بس ایک چھوٹا سا علاقہ جہاں کچھ لوگ مچھلی پکڑ کر اور تجارت کر کر زندگی گزاری گزار کرتے تھے لیکن دبئی کے حکمرانوں کے خواب بڑے تھے وہ اس ریگستان کو ایک علمی شہر بنانا چاہتے تھے انہوں نے ایک منصوبہ بنایا جو ناممکن کو ممکن کر دکھاتا ہے شیخ راشد بن سعید المکتوم دبئی کے وہ حکمران جنہیں دبئی کی تعمیر کا خواب دیکھنے والا کہا جاتا ہے اس نے سب سے پہلے دبئی کے بندرگاہ کو ترقی دینے پر توجہ دی انہوں نے ایک ایسے بندرگاہ بنائی جو دنیا کے بڑے بحری جہازوں کو بھی سنبھال سکے اس کے بعد انہوں نے دبئی میں ہوائی اڈہ بنایا ایئرپورٹ بنایا اور پھر شروع ہوا عمارتوں کا سلسلہ بلڈنگیں وغیرہ یہ جو ہے بن گئی دبئی میں ایسے ایسے عمارتیں بننے لگے جو دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھی برج العرب ایمر ایم ٹاور اور برج خلیفہ دنیا کی سب سے اونچی عمارت یہ جو ہے بن گئی جو لوگوں نے پہلے کبھی اس سے جیسے ڈیزائن نہیں دیکھے تھے دبئی نے سیاحت کو فروغ دیا ایسے تفریحی مقامات بنائے جو دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں شاپنگ مالز پارکس اور مصنوعی جزیرے سب کچھ دبئی کی خوبصورتی کو چھ چاند لگا رہے تھے دبئی کی کامیابی کی سب سے بڑا وجہ حکمرانوں کے دور اندیشی عوام ان کی محنت اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال ہے دبئی نے ثابت کر دیا کہ اگر انسان کے اندر جذبہ اور ہمت ہو تو کسی بھی مشکل کام پر قابو پر قابو پا سکتا ہے دوستو دوبئی کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ خواب دیکھنا اور ان خوابوں کو پورا کرنے کے لیے محنت کرنا کتنا ضروری ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے خوابوں پر یقین رکھ کے محنت کریں اور اپنے ملک کو ترقی دینے میں اپنا کردار ادا کریں دوستو اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں شکریہ